बसमिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम सेकेंड ईयर इंग्लिश के यूनिट नंबर 5 जिसका नाम था द लास्ट लीफ, इस कहानी का हम सेकंड पार्ट ट्रांसलेशन करने जा रहे हैं। तो चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। शी इज़ नॉट गोइंग टू गेट वेल। गेट के दो मानी होते हैं। गेट मानी है कता हासिल करना, मिलना, ठीक है। और दूसरा माना होता है होना, सही है। तो यहाँ पर होना करेंगे। शी इज़ नॉट गोइंग टू वेल, वो अब वो क्या अच्छा होना नहीं चाहती, मतलब वो सेहतयाब होना भी नहीं चाहती। कौन? जॉन सी के बारे में कह रहे हैं डॉक्टर, ठीक है। इज़ देयर समथिंग दैट इज़ ट्रबलिंग हियर। ट्रबलिंग अजियत देना, तकलीफ देना, परेशान करना, ठीक। क्या आपको पता है इज़ जब हेल्पिंग वर्ब पहले आ जाए तो वो क्या हो जाता है? सवालिया बन जाता है सेंटेंस। तो इसका मान ये हो जाता है कि क्या उनको कोई ऐसी चीज़ है जो उनको अजियत दे रही है। वो डॉक्टर किससे? जॉनसी से पूछ इससे सीयू से पूछ रहा है, जो उसकी जॉनसी की दोस्त है। शी ऑलवेज वांटेड टू गो टू इटली एंड पेंट अ पिक्चर ऑफ द बे ऑफ नेपल्स। ये मतलब कि शी ऑलवेज, वो हमेशा चाहती थी जाना, कहाँ पर? इटली में। और पेंट करना चाहती, बनाना चाहती थी नेपल्स के साहिल की तस्वीर। मतलब उसकी एक ख्वाहिश है कि वो इटली में जाना चाहती है और वो नेपल्स के साहिल की तस्वीर बनाना चाहती है, बेमानी साहिल। सैड सीयू ने कहा। पेंट नॉट पेंट, वो कहता है पेंट मतलब ऐसे हैरानी के अंदाज में। पेंट नहीं नहीं, पेंट नहीं, वे ये वाली बात मैं नहीं कर रहा, ठीक है। वो इस तरह कहता है। इज़ देयर एनी थिंग, कोई ऐसी चीज़ है, वर्थ बिंग ट्रबलिंग अबाउट, जो इससे ज़्यादा कीमती हो। मतलब कि वो कहता है कि मेरा ये मकसद नहीं है कि कोई और चीज़, ठीक है। अ मैन, एक कोई इंसान। अ मैन, वो कहती है सैड सुई ने कहा, कोई ऐसा कोई आदमी। इज़ वो फिर क्या कहता है? इज़ अ मैन वर्थ नो डॉक्टर। वो कह रही, सुई कहती है कि नहीं, वो कहता है कि कोई, पहले सुई क्या कहती है कि वो एक जाना चाहती थी पेंट बनाने के लिए इटली में, सही है। तो वो डॉक्टर कहते हैं नहीं, मैं ये वाली बात नहीं कर रहा, कोई और चीज़ जो इसको मतलब कि बहुत बड़ी हो, कोई ऐसा आदमी। तो सुई कहती है नहीं, कोई ऐसा आदमी तो नहीं है, सही है। नो डॉक्टर, देयर इज़ नॉट अ मैन, के कोई ऐसा आदमी नहीं है। इट इज़ वीकनेस, ये एक कमज़ोरी है। सेट द डॉक्टर, डॉक्टर ने कहा। आई विल डू ऑल, मैं सब कुछ करूँगा। आई नो हाउ टू डू, मैं जो जानता हूँ, ठीक है। हाउ टू डू कैसे करना, मतलब जो मैं जानता हूँ वो इसका इलाज करना ज़रूर करूँगा। आगे है बट लेकिन व्हेन अ सिक पर्सन बिगिन टू फील दैट ही इज गोइंग टू डाई। लेकिन जब एक पर्सन सिक, बीमार रहना शुरू कर दे, दैट ही इज गोइंग टू डाई, मतलब वो क्या हो जाता है? वो मरने के करीब जाता है, या वो मर रहा होता है। मतलब कि कोई ऐसा, मतलब कि एक बीमार शख्स ये जब शुरू कर दे कि वो मरने वाला है। हाफ माई वर्क इज़ यूजलेस, उसमें मेरा आधा काम यूजलेस हो जाता है, बेफ़ायदा बेकार हो जाता है मेरा, यानी कि वो दवाई उसको काम नहीं करती। टॉक टू हर अबाउट न्यू विंटर क्लॉथ्स। वो क्या डॉक्टर कहता है कि तुम उनसे किस तरह के बारे में बात करो, आगे जो सर्दियाँ आ रही हैं उनके कपड़ों के मतलब बात करो, मतलब उनका दिमाग जो सोच को फेरो। इफ़ शी वर इंटरेस्टेड इन द फ्यूचर, अगर वो दिलचस्पी लेना शुरू कर दे फ्यूचर में, मुस्तकबिल में, हर चांस उसका चांस है, मतलब कि एक मतलब चांस हो सकता है कि वुड बी बेटर, कि वो बेहतरीन हो सके, यानी कि वो ठीक होना शुरू कर दे। अगर वो इस तरीके से रही तो वो मतलब कि वो जल्द ही फौत हो जाएगी, क्योंकि उसने सोच रखा है कि मैं मरने वाली हूँ। अगर वो कहती है कि तुम्हें उसका दिमाग चेंज करना है। आफ्टर द डॉक्टर हैड गॉन, डॉक्टर के जाने के बाद, सुई वेंट इनटू द वर्क रूम टू क्राई। वो चली जाती है रोने के लिए कमरे में। आगे है, देन शी वॉक इनटू जॉनसी रूम, फिर इसके बाद वो जॉनसी के कमरे में सुई चली जाती है, सीयू चली जाती है। शी कैरीड सम ऑफ हर पेंटिंग मटेरियल्स, वो साथ ले जाती है अपना जो पेंटिंग करने वाला सामान होता है, मिसाल के तौर पर रंगों वाला जो पेंटिंग वाला सामान होता है साथ ले जाती है। एंड शी वाज सिंगिंग, वो गाने शुरू कर देती है। जॉनसी ले देयर, जॉनसी पड़ी रहती है वहाँ पर बस्तर में। वेरी थिन, बहुत पतली हो चुकी होती है। एंड वेरी गुड, और बहुत खामोश खामोश, पुरसकून, मतलब कि जैसे कि बिल्कुल सुकून से। हर फेस वाज टर्न्ड, उसका जो चेहरा होता है मुड़ा हुआ होता है, टुवर्ड किसकी तरफ? द विंडो, विंडो की तरफ। चेहरा बिल्कुल है ना विंडो की तरफ होता है। शिव स्टॉप्ड सिंगिंग, शिव जो है ना गाना रोकती है। थिंकिंग, सोचती है, दैट जॉनसी वाज स्लीप, कि जॉनसी क्या सो गई है। शी बिगेन टू वर्क, वो काम करना शुरू कर दे। एज शी वर्कड, जैसे वो काम कर रहे थे, शी हर्ड अ लो साउंड, वो एक धीमी आवाज़ सुनती है। अगेन एंड अगेन, बार बार। शी वेंट क्विकली टू द बेड साइड, तो वो शिव जो होती है वो जॉनसी के
قریب چلی جاتی ہے، بیٹھ جاتی ہے. جونسیز آئی، جوسی کی آنکھیں وار اوپن وائٹ، اس کی آنکھیں بالکل کھلی ہوتی ہے. شی واز لوکنگ آؤٹ دا ونڈو اینڈ کاؤنٹنگ، وہ دیکھ رہی ہوتی ہے ونڈو کی طرف، کھڑکی کی طرف. اینڈ کاؤنٹنگ، گن رہی ہوتی ہے. کاؤنٹنگ بیک، الٹا سائڈ، ٹھیک ہے، بیک ورڈ کاؤنٹنگ کر رہی ہوتی ہے، مطلب کہ الٹی گن رہی ہوتی ہے. جیسے 10 یعنی کہ 12 11 10 9 8 7 6 5 3 2 1، اس طریقے سے. جیسے 12 شی سیڈ، وہ کہتی ہے، اینڈ پھر کہتی ہے لٹل لٹل، اس کے بعد کہتی ہے 11، پھر کہتی ہے 10، پھر کہتی ہے 9، پھر کہتی ہے 8 اور 7، اور اس طریقے سے وہ کرتی رہتی ہے. آلموسٹ ٹوگیدر، صحیح ہے، اور اس طریقے سے مطلب وہ کرتی رہتی ہے، ان کو ملاتی جاتی ہے. صحیح ہے. شی لکڈ آؤٹ دا ونڈو، وہ کھڑکی کی طرف دیکھتی ہے، کیوں دیکھتی ہے. صحیح ہے، کہ جون سے کیوں دیکھ رہی ہے اور کیوں گن رہی ہے. واٹ واز دیئر ٹو کاؤنٹ، وہ ان سے کہتی ہے کہ تم کیا کر رہی ہو، یہ کیوں گن رہی ہو. دیر واز اونلی دا سائڈ وال آف دا نیکسٹ ہاؤس، وہ مطلب جو اس کی سائڈ ہوتی ہے نا، مطلب کہ جو دیکھ رہی ہوتی ہے، وہ آگے والا ایک کمرہ ہوتا ہے اور اس ایک گھر ہوتا ہے، اور اس کی دیوار میں کچھ پھول وغیرہ لگے ہوتے ہیں. ان کو پھول نہیں، وہ لیف، پتے لگے ہوتے ہیں، ان کو دیکھ رہی ہوتی ہے. شارٹ ڈسٹینس اوے، صحیح، تو چند فاصلے کے دور، مطلب تھوڑا سا دور، ایسا کھڑکی سے تھوڑا مطلب کہ شاید کچھ 1 2 میٹر یا 4 5 میٹر اس طریقے. دا وال ہیڈ نو ونڈو، مطلب سے اس میں جو ہے نا ایسی دیوار جس میں کوئی کھڑکی نہیں ہے. این اولڈ ٹری گریو اگینسٹ دا وال کے قریب ایک درخت لگا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس مطلب کہ جو پڑوسی والا جو کمرہ گھر ہوتا ہے کھڑکی کے سامنے ہوتا ہے، اور اس دیوار کے سامنے درخت ہوتا ہے. صحیح ہے، اس کی طرح وہ دیکھ رہی ہوتی ہے. دا کولڈ بریتھ آف ونٹر ہیڈ آلریڈی ٹچڈ اٹ، تو جو ٹھنڈ نہیں ہوتی ہے یعنی کہ سردی ہوتی ہے، سردی ان کو پہلے سے ہی انہوں نے چھو لیا ہوتا ہے، مطلب کہ ان کو جو پتے ہوتے ہیں وہ تقریباً گر گئے ہوتے ہیں. آلموسٹ آل اٹس لیوز ہیڈ فالن فرام اٹس ڈارک برانچز. ٹھیک ہے، تو ان کی جو سیاہ شاخوں سے پتے جو ہے نا وہ تقریباً گر چکے ہوتے ہیں. واٹ از اٹ ڈیئر، وہ پوچھتی ہے کہ کیا کر رہی ہو تم. آسک سیو کہتی ہے. پھر کہتے ہیں 6 اینڈ جونسی، 6 کہتی ہے، اور سیٹ جونسی کہتی ہے. ان اے وائس اسٹل لوور، پھر بھی ان کی آواز دھیمی ہوتی ہے، پھر بھی وہ بھی گن رہی ہوتی ہے. دے آر فالنگ فاسٹر ناؤ، ٹھیک ہے، دے آر فیلنگ فاسٹر ناؤ، بہت تیزی سے گرنے لگ گئے ہیں. 3 days ago there were almost 100، 3 دن پہلے تقریباً 100 تھے. اٹ ہرٹ مائی ہیڈ ٹو کاؤنٹ دیم، تو ان کو پھر گننا میرے لیے مشکل تھا. بٹ نو اٹس ایزی، لیکن اب گننا آسان ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب تھوڑے بچ گئے ہیں، میں ان کو آسانی سے گن سکتی ہوں. کن کو؟ جو درخت کے اوپر پتے لگے ہوتے ہیں، وہ ان کی بات کر رہی ہوتی ہے کہ پہلے جب بہت زیادہ تھے تو میرے لیے گننا مشکل تھا، اب بہت زیادہ گر چکے ہیں، تھوڑے بچ گئے ہیں، تو میرے لیے اب گننا آسان ہو گیا ہے. آگے ہے دیر گوز این ادر ون، ٹھیک ہے، مطلب کہ دیر گوز این ادر ون، تو مطلب کہ ایک اور بھی چلا کیا ہے. دیر آر اونلی 5، پہلے 6 کا ہے نا، اور پھر کہا ایک اور بھی چلا گیا. اب کتنے بچ گئے ہیں؟ 5 بچ گئے ہیں. تو کہتی ہے 5 واٹ ڈیئر ٹیل یور سیو، وہ کہتی ہے کہ کیا کہہ رہی ہو 5، مجھے بتاؤ سیو، کیا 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 بات ہے، کیا مسئلہ ہے، کیوں گن رہی ہو. لیوز، پتے، آن دا ٹری، درختوں پر. وین دا لاسٹ ون فال، جب آخری پتا گر جائے گا. آئی مسٹ گو، آئی مسٹ گو ٹو، میں بھی چلے جاؤں گی. آئی ہیو نون دیٹ، میں جانتی ہوں. فار 3 days، 3 دنوں سے. ڈیڈنٹ دا ڈاکٹر ٹیل یو، ڈاکٹر نے آپ کو نہیں بتایا. او آئی نیور ہارٹ آف سچ آ تھنگس، کہتے ہیں کہ میں نے اس جیسی چیز نہیں سنی، اس جیسا نہیں سنا. سیٹ سیو نے کہا اٹ ڈزنٹ ہیو اینی سینس ان اٹ، کیا اس میں کوئی سینس ہے، کوئی مطلب ایسی کوئی ایسی مطلب کہ اچھی بات ہے یا کوئی عقل مندوں والی بات ہے. واٹ ڈز این اولڈ ٹری ہیو ٹو ڈو ود یو، کیا کہہ رہی ہو کہ ایک مطلب کہ پرانا درخت آپ کے ساتھ، مطلب کہ وہ کہتے ہیں نا کہ اس کا تو وہ میل بھی نہیں بنتا کہ ان کے درختوں کے پتے اور آپ کی زندگی، اور مطلب یہ کہ تھوڑا سا عجیب لگتا ہے. یہ آپ غلط سوچ رہی ہو، کہہ رہی ہے. اور ود یور گیٹنگ ویل، ٹھیک ہے، ود یور گیٹنگ ویل، یا جو ہے نا تمہارا ٹھیک ہونے کے ساتھ اس درخت سے اس کا کیا تعلق ہے. اینڈ یو یوزڈ، اور تم استعمال کر رہی ہو. ٹو لو ود دیٹ ٹری سو مچ، تم اس کے ساتھ بہت زیادہ چمٹ گئی ہو، یعنی آپ اس سے بہت زیادہ محبت کرنے لگ گئی ہو تم درختوں کے ساتھ، درخت کی پتہ. ڈونٹ بی اے لٹل فول، تم بے وقوف مت بنو. دا ڈاکٹر ٹولڈ می، ڈاکٹر نے مجھے بتایا. یور چانس فار، تمہارے لیے، تمہارا چانس ہے کیا ہونے کا، ٹھیک ہونے کا. تو امید کرتا ہوں یہاں تک آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم نیکسٹ پیج کو سٹارٹ کریں گے.
اور اگر آپ کو کسی سینٹینس ورڈ یا کوئی مطلب کہ فریز کی سمجھ نہیں آئی تو آپ کامنٹس میں پوچھ سکتے ہیں کہ اس نمبر والا فریز کا دوبارہ تھوڑا سینٹینس اگلے ویڈیو میں پہلے اس کا میں ٹرانسلیشن کر لوں گا اگر آپ کو سمجھ نہیں آئی تو امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کیجیے, چینل سبسکرائب کیجیے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. شکریہ.